ایک سوال پوچھا گیا ہے کہ اگر صف میں بچے لگے ہوں تو کیا کوئی بڑا شخص ان بچوں کو ہٹا کر اس کی جگہ لگ سکتا ہے؟ اگر بچہ نادان ہے جو نماز کی اہمیت اور عظمت کو نہیں جانتا ہے اور حالت نماز میں ادھر ادھر دیکھتا ہے تو ایسے بچے کو آپ صف سے الگ کر سکتے ہیں، اور اگر بچہ سمجھدار ہے، حالت نماز میں سکون سے کھڑا رہتا ہے، رکوع سجدہ وغیرہ سب امام کی اقتدا میں برابر کرتا ہے، تو ایسے بچے کو صف سے نہ ہٹائیں۔